بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ موت کو کیسے ذبح کیا جاتا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن موت کو لا کر پل صراط پر کھڑا کر دیا جائے گا، پھر کہا جائے گا جنت والو، وہ ڈرتے ڈرتے جھانکیں گے، انہیں خوف ہوگا کہ انہیں اس جگہ یعنی جنت سے نکال نہ دیا جائے جہاں وہ موجود ہیں، پھر کہا جائے گا جہنم والو، وہ خوش ہو کر جھانکیں گے، انہیں اس امید کی وجہ سے خوشی ہوگی کہ انہیں اس جگہ سے نکال لیا جائے گا جہاں وہ موجود ہیں، پھر کہا جائے گا کہ کیا تم اس چیز کو پہچانتے ہو، وہ کہیں گے ہاں یہ موت ہے، پھر اللہ کے حکم سے اس موت کو پل صراط پر ذبح کر دیا جائے گا اور دونوں گروہوں سے کہہ دیا جائے گا، تم جس چیز میں ہو اسی میں ہمیشہ رہو گے، اس میں کبھی موت نہیں آئے گی۔ سبحان اللہ، یا اللہ ہم سب کو جنت کا مستحق بنا، آمین یا رب العالمین۔